अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत के साथ होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे। और हम सब मिलकर खुदा की ज़ात का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने आज फिर हम सब को एक दूसरे से बात करने का मौका दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और हम सब मिलकर शुक्र अदा करते हैं कि उसने आज फिर हमें ज़िंदगी की एक और मोहलत से नवाजा अल्हम्दुलिल्लाह। हमने उसकी नेमतों का नज़ारा किया और परवरदिगार ने हमें फिर से मौका दिया है आज कि हम उसकी फर्माबरदारी में आगे आगे रहने वालों के साथ हो जाएं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्हम्दुलिल्लाह। कि हमारे तमाम अज़ा व जवाहरात अच्छे से काम करें। शुक्र उसकी ज़ात का, परवरदिगार का, ये उसका करम है जो हर सुबह हम पर होता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और हम उसका जितना भी शुक्र अदा करें, हम हक ही नहीं अदा कर सकते उसके शुक्र का, लेकिन हम पर क्योंकि शुक्र अदा करना वाजिब है तो हम शुक्र करेंगे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसकी नेमतों में और हिस्सेदार बनते चले जाएंगे इंशाअल्लाह। आज बुध का दिन है और बुध की दुआ और इसका तर्जुमा आइए मिलकर सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी हम्द उस अल्लाह के लिए है कि जिसने रात को पर्दे और नींद को आराम का ज़रिया बनाया और दिन को कामकाज के लिए करार दिया। हम्द तेरे ही लिए है कि तूने मुझे मेरी ख्वाबगाह से ज़िंदा उठाया और अगर तू चाहता तो इस नींद को दायमी बना देता। ऐसी हम्द जो हमेशा रहे, कभी ख़त्म ना हो, कि जिसकी तादाद को मखलूक शुमार ना कर सके। ए मेरे माबूद, तेरे ही लिए हम्द है कि तूने पैदा किया तो दुरुस्त पैदा किया, क़ज़ा व क़दर बनाई। तू मौत देता है, ज़िंदगी बख्शता है, बीमार करता है, शफा देता है। तू बचाता है, आज़माता है। और अर्श पर तेरी हुकूमत और मुल्क तेरे कब्ज़ाए कुदरत में है। मैं तुझे ऐसे शख्स की तरह पुकारती हूँ कि जिसका वसीला कमज़ोर हो, चाराएकार मुनक़ता हो गया हो, मौत करीब आ गई हो और वो दुनिया की आरज़ू में गिरफ़्तार हो और तेरी रहमत का बहुत ज़्यादा मोहताज हो। उसकी कोताहियों के बाइस उसकी हसरतें बढ़ चुकी हों और उसकी लग़ज़िशें और ठोकरें बहुत ज़्यादा हों और तेरे हजूर सच्ची तौबा कर रहा हो। पस खुदाया रहमत नाजिल फरमा नबियों के ख़ातम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद पर, उनके पाको पाकीज़ा अहले बैत पर मुझे शफ़ाअत नसीब फरमा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, और उनके कुर्ब से महरूम न फरमा। बेशक तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। ए मेरे माबूद, इस बुध के दिन मेरी 4 हाजात को पूरा फरमा परवरदिगारा, कि मेरी कुव्वत को अपनी अताअत में लगा दे, मेरी खुशी अपनी इबादत में करार दे और मेरी तवज्जो अपने सवाब की तरफ कर दे। और जिस चीज़ से मुझ पर तेरा सख्त अजाब आता हो मुझे उससे दूर फरमा, कि बेशक तू जिस पर चाहे अपना लुत्फ़ व करम फरमाता है। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। आज हमने बुध की दुआ और इसका तर्जुमा सुना अल्हम्दुलिल्लाह। हम परवरदिगार आलम से दुआ करते हैं कि परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद के पाक घराने पर अपनी ख़ास रहमत नाजिल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और उन्हीं हस्तियों के सदक़े से, उन्हीं के वसीले से, उन्हीं के वास्ते से हमारी तमाम तर दुआओं को, हाजात को अपने दरबार इज़्ज़ती में कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। और दुआ करते हैं अपने परवरदिगार से कि जहाँ जहाँ जो लोग रिज़्क़ के हसूल के लिए अपने घरों से निकलते हैं, परवरदिगार उनके रिज़्क़ में सेहत, सलामती, ज़िंदगी, ईमान की ताज़गी, मारिफत की सलामती और ईमान की ज़्यादती के साथ, ईमान की मज़बूती के साथ उनके रिज़्क़ में हलाल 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 और फरावां रिज़्क़ अता फ़रमाए इंशाअल्लाह। जो बच्चे अपने घरों से हसूल इल्म के लिए निकलते हैं, खुदा उनके इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और वालिदैन के लिए अपनी औलादों को सदका जारिया बनाए इंशाअल्लाह। और हमारे वालिदैन जो दुनिया से जा चुके हैं और जिनके वालिदैन दुनिया से चले गए हैं, मेरे वालिदैन समेत, परवरदिगार उन सब की मग़फ़िरत फ़रमाए। उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। उनको जन्नत में एक बेहतरीन जगह, बहुत ही प्यारी जगह पर रखे इंशाअल्लाह। रब्बी अरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब से दुआ करते हैं कि परवरदिगार हमारे वालिदैन पे उसी तरह रहमत और शफ़क़त की नज़र फरमा जिस तरह उन्होंने हमारे बचपन में हम पर रहमत और मोहब्बत की और प्यार की, शफ़क़त की नज़र की। हमारे वालिदैन जो दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए भी हम ये दुआ कर सकते हैं, और जो दुनिया में हैं परवरदिगार उनको सलामत रखे, उनके लिए भी ये दुआ कर सकते हैं। क्योंकि ये दुआ कितनी खूबसूरत दुआ है कि रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। है मेरे परवरदिगार हमारे वालिदैन पर उसी तरह रहमत की नज़र फरमा जिस तरह तो उन्होंने हम पर हमारे बचपन में हम पर शफ़क़त की नज़र की। कितनी प्यारी दुआ है। तो जो वालिदैन दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए भी हम ये दुआ कर सकते हैं, और जो वालिदैन हयात हैं खुदा उनको तुलानी उम्र अता फ़रमाए, सेहत सलामती ज़िंदगी के साथ अपने बच्चों के सर पे इंशाअल्लाह कायम रखे, उनके लिए भी हम ये दुआ कर सकते हैं।
پروردگار ان والدین کے دعا والے ہاتھ سلامت رکھے انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز۔ پروردگار ہماری چادروں کو ہمارے سروں پر قائم رکھے الحمدللہ، کہ یہ چادریں ہمارا مان ہیں اور ہماری رسپیکٹ ہے اور ہمارا غرور ہے الحمدللہ، کہ یہ تحفہ خداوندی ہے کہ جو ہمارے اللہ کے پاک وسیلوں نے ہمیں بتایا سمجھایا کہ ہم کتنے قیمتی ہیں۔ عورت کی اسلام سے پہلے عزت نہیں تھی، لیکن اسلام آنے کے بعد ہمارے نبی یہ پیغام لے کر آئے، ہمارے خاتم النبیین نے کتنی فضول رسومات کو دنیا سے ختم کیا، معاشرے سے ختم کیا، اور بتایا کہ ہم تو اپنے پروردگار کے لیے بہت قیمتی ہیں الحمدللہ۔ اسی لیے تو یہ حجاب کا تحفہ ہمیں ملا الحمدللہ، اور انشاءاللہ ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ اس حجاب کو ہمارے سروں پر سلامت رکھے، ہماری یہ چادریں، ہمارے یہ کراؤنس جو ہم اپنے سر پر لیتے ہیں، انہیں سلامت رکھے انشاءاللہ العزیز۔ اور دعا کرتے ہیں پروردگار ہمارے بچوں کو بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے، ہمیں صحت سلامتی زندگی ملے انشاءاللہ العزیز، اور ہم اپنے بچوں کے لیے بہت کچھ اچھا کر سکیں۔ سب والدین چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کے لیے اچھے سے اچھا کر سکیں، سب سے بڑھ کے ہم ان کی اچھی اور بہترین تربیت کر سکیں، ایک ایسی تربیت جو نہ صرف ان کے لیے دنیا میں فائدہ بخش ہو، بلکہ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کے لیے بھی فائدہ بخش ہو، وہ اپنے پروردگار کے فرما بردار ہوں۔ بے شک ہم ان کی تعلیم کی بہت فکر کرتے ہیں، لیکن ہمیں کوشش ضرور یہ کرنی چاہیے کہ ہم انہیں ایسی تعلیم دیں جو نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت کے لیے بھی فائدہ مند ہو انشاءاللہ۔ وہ صرف ہمارے فرما بردار نہیں، ہم سے کہیں پہلے وہ ہمارے پیارے رب کے فرما بردار ہوں، محمد و آل محمد کے بہترین فالور ہوں، اور پھر جب وہ ان کے بہترین فرما بردار ہوں گے، اپنے اللہ کے بہترین فرما بردار ہوں گے، ان کے پاک وسیلوں کو اچھے سے فالو کرنے والے ہوں گے، تو ہمارے تو فرما بردار وہ آٹومیٹیکلی ہو ہی جائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور پروردگار ان سب کے ہمارے بچوں کو دنیا و آخرت میں انشاءاللہ کامیاب سے کامیاب منزل عطا فرمائے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ آج بدھ کا دن ہے، اور آج ہمارے ساتھ میں امام، ہمارے باب الحوائج مولا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین، ان سے منسوب ہے یہ دن، تو ہم دعا کرتے ہیں پروردگار ان کے صدقے میں ہماری حاجات کو اپنے دربار عزتی میں قبول و مقبول فرمائے، اور ہمارے وقت کے زندہ امام کے ظہور میں بھی تعجیل ہو، کہ اس دعا کو کرنا بھی ہم نے نہیں بھولنا ہے الحمدللہ۔ دعا کرتے ہیں دنیا میں جہاں جہاں جو لوگ پریشان حال ہے، خدا سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے محمد و آل محمد کے صدقے میں انشاءاللہ، اور ہمیں توفیق دے کہ ہم بہت اچھی اچھی ایکٹیویٹیز میں اپنا حصہ ڈالیں، اپنے ذہن کو، اپنے آپ کو ہم نے فارغ نہیں رکھنا، فارغ نہیں رہنے دینا، فراغت نہیں رہنے دینا، بلکہ بہت اچھی ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انوالو کرنا ہے، بہت ہیلدی ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انوالو کرنا ہے، اپنی زبان کو اور اپنے اعمال کو، اپنے کردار کو ہم نے اپنے رب کے یاد سے غافل بھی نہیں رہنے دینا انشاءاللہ العزیز۔ بہت اچھی اچھی ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انوالو کیجیے، اپنے آپ کو فراغت میں نہ رکھیے۔ کہتے ہیں ہمیں شوق تو ہوتا ہے، دل تو چاہتا ہے کہ ہم فارغ رہیں، آرام کریں، بس بہت زیادہ ہمیں کوئی مشقت والے کام نہ کرنا پڑے، لیکن کہتے ہیں وہ ایک کہاوت ہے کہ اگر آپ نے کسی کو جلدی اس دنیا سے رخصت کرنا ہو تو اس کو بس فارغ بٹھا دیں تو وہ جلدی رخصت ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کمپلیکس میں جب انسان فارغ ہوتا ہے تو وہ اسی کمپلیکس میں رہنے لگتا ہے نا، کہ اس کے پاس یہ نہیں ہے، اس کے پاس وہ نہیں ہے، اللہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا، اللہ میرے ساتھ ویسا کیوں ہوا، ناشکری کی پوزیشن میں آ جاتا ہے جو شخص فارغ رہتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ کیونکہ یہ شیطان دماغ میں چیزیں ڈال رہا ہوتا ہے نا، کہ تمہارے ساتھ تمہارا رب ایسا بھی تو کر سکتا تھا، تم اس کو ایسا کیوں دے دیا، تمہیں ایسا کیوں نہیں دیا، تو یہ چیزیں تو پھر آٹومیٹیکلی دماغ پر اثر کرتی چلی جاتی ہیں، اور انسان جو ہے وہ اندر سے ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اپنی ہیلتھ کو اچھے اچھے کاموں میں استعمال کرنا ہے انشاءاللہ، اپنے مائنڈ کو، اپنی ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے۔ پروردگار نے کسی کو بھی بیکار نہیں بنایا، کسی کو بھی فضول نہیں بنا کر بھیجا، پروردگار نے ہر انسان کے اندر اپنی ایک صلاحیت ہوتی ہے، کسی بھی کام میں وہ اسپیشیلٹی اس کے اندر ہوتی ہے پروردگار کی طرف سے، تو آپ اس اسپیشیلٹی کو، اس طاقت کو، اپنے ٹیلنٹ کو استعمال کیجیے اور اپنے آپ کو مصروف رکھیے۔ تو پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے میں انشاءاللہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے گا دنیا و آخرت میں، کہ ہم اس کے شکر گزار بندوں میں ہونے کی کوشش کر رہے ہیں اور کوشش کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ہم کامیاب بھی ہوں گے انشاءاللہ، کہ ہمیں اپنے پروردگار سے بہت اچھا گمان رکھنا ہے، کیونکہ پروردگار ہم سب کے لیے ویسا ہی ہے جیسا ہمارا گمان ہے۔
انشاءاللہ کہ پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں ہماری تمام عبادات قبول ہوں، آج کے دن کی جتنی بھی شر ہے، نگیٹیویٹیز ہیں، وہ ہم سے پروردگار دور رکھے انشاءاللہ، اور جو آج کے دن کی نیکیاں ہیں، رحمتیں ہیں، برکتیں ہیں، جتنی بھی نوازشیں اس کی ہوتی ہیں محمد و آل محمد کے صدقے میں اس زمین پر، تو پروردگار اس میں ہمارا بھی حصہ رکھے انشاءاللہ العزیز۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ فی امان اللہ، کل ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔